مگر بول مے سنی ہن یادی روز رسول اللہ
عنه صلى الله عليه وسلم ولا تطلبوا عورات عوراتهم بماسم لوكن هندن آبن مت لگن فرمو فإنه من طلب عورت اخيه المسلم اس کا شخص پنس مسلمان بھائی سندس عزت پتل رسول رحمت فرمو طلب الله عورته رب العالمین تم سندین آبن پت لگان حتى يفزعوا في بيته حتى كان سپنس گرس اندر رسوا اس سندس عزت پت لگان تمس رب العالمین عزت پت لگان اور پچس گرس اندر کن سنا رسوا عام کیا دن ام کیا کر پن شرین ہن تربیت پناہ اندر گئی مبتلا حالانکہ مولوی صاحب پان تھی حمام تم تم پہ اللہ تعالیٰ گرس اندر مشہور یہ منصور یہ اولاد پتہ حالانکہ تم اولاد تہ سماج اندر پلے تم اندر تھی وہ مگر پہ تم ذریعہ رسوا تم اولادوں سے گا اس لیے نہ صرف مولوی طبقہ مے سے کس بدکار سند دفاع کر نیے کس مولوی سن مخالفت کریں کس دیندار سن مخالفت کر مگر یہ اصول یہ مد نظر پہ اس پہ ات مسلس اندر جذبات گھن یہ معاملہ گھن فوراً دبو یہ معاملہ چاہے کن طبقہ سی تعلق اس رب العالمین دین صحیح والے اندر دین سمجھنے توفیق اس تھین معاملات اندر محفوظ و معمول اس دین دینس پر عمل